روزہ رکھنے اور روزہ کھولنے کی مسنون دعائیں بتا دیں اور عربی میں آہستہ آہستہ ریکارڈ کروا دیں تاکہ ہم سن کر یاد کر لیں، پلیز ان کا ترجمہ بھی بتا دیں۔ کھولنے اور رکھنے کی دعائیں تو کوئی نہیں، صرف ایک روزہ افطار کرنے کی دعا ہے جو صحیح سند سے ثابت ہے، سنن ابی داؤد میں صحیح سند کے ساتھ ہے کہ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے بارے میں وہ تابعی کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر مٹھی کے بعد داڑھی کاٹ دیا کرتے تھے مطلقاً۔ ایک تو بخاری میں آتا ہے نا کہ حج اور عمرے پہ کاٹتے تھے، اس کے علاوہ بھی، اور حج عمرے پہ جو کاٹتے تھے نا وہ انہوں نے حج سے 2 مہینے پہلے بڑھائی ہوئی ہوتی تھی، وہ یہ اجتہاد کرتے تھے جیسے میں نے سر کو حلق کروانا ہے نا، میں داڑھی کے بال بھی کاٹ کے اپنی حاضری لگواؤں اللہ کی بارگاہ میں۔ تو ابو داؤد کی حدیث کے الفاظ ہیں کہ عبداللہ بن عمر مٹھی کے بعد داڑھی کاٹ دیا کرتے تھے، اور دوسرا وہ افطار کے وقت دعا پڑھا کرتے تھے، ذہب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء اللہ، ذہب الظما پیاس چلی گئی، یہ عظما میں زوئیں ہیں جسے اردو میں کہتے ہیں ضا عربی میں، ذہب الظما وابتلت العروق اور رگیں تر ہو گئیں، ذہب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء اللہ، اور اللہ کے حضور ہمارا اجر پکا ہو گیا۔ اور ظاہر ہے کہ یہ روزہ کھولنے کے بعد کی دعا ہے، پہلے کی نہیں ہے، یعنی جب آپ پانی پی لیں، رگ تر کر لیں۔ یہ ایک دعا ثابت ہے افطار کے وقت، بلکہ سنن ابن ماجہ میں حدیث ہے کہ روزہ دار کی دعا قبول ہوتی ہے خصوصاً افطار کے وقت۔ افطار کے وقت آپ تمام مسنون دعائیں کریں، صبح و شام کے جو اذکار میں شام کے اذکار ہیں وہ بھی کریں، اور دعائیں کریں صبح و شام کے اذکار جو بلو کارڈ پہ ہیں، گرین کارڈ والی دعائیں کریں، قرآنی دعائیں کریں، جتنی مرضی دعائیں مانگیں، اور یہ والی دعا افطار کے بعد ہے۔ باقی یہ جو پبلک میں ایک مشہور دعا ہے نا، اللہم انی لک صمت و بک آمنت و علیک توکلت و علی رزقک افطرت، پہلے تو یہ دعا ہی انہوں نے نا ضرب تقسیمیں لگا کے لمبی کی ہوئی ہے۔ یہ دعا صرف اتنی ہے، اللہم لک صمت و علی رزقک افطرت، بس۔ لیکن یہ آپ کو پتہ نا ان کی تسلی نہیں ہوتی، واقعین عذاب القبری، واقعین عذاب الحج، یہ خود لگایا ہوا ہے انہوں نے، ان کو کہیں یہ جو دعا حنفی بتا رہے ہیں یہ دعا خود کدھر لکھی ہوئی ہے، تو یہ دعا بھی نہیں حدیث کی کتاب سے دکھا سکتے۔ یہ بھی ابو داؤد میں ہے، لیکن اس کے ساتھ امام داؤد نے لکھا ہے کہ یہ مرسل روایت ہے، یہ تابعی نبی علیہ السلام سے بیان کر رہا ہے، اس کی حدیث کی سند مکمل نہیں، یہ یعنی ضعیف ہے، ضعیف میں بھی لوس درجے کے اوپر ہے، لیکن وہ بھی دعا غلط ہے۔ وہ جو حدیث میں الفاظ ہیں وہ یہ نہیں ہے، وہ یہ ہے اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت، انہوں نے کیا بنایا، اللہم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت، کتنی چیزیں جوڑی ہیں انہوں نے، تو جوڑتے جاتے ہیں جوڑتے جاتے ہیں جوڑتے جاتے ہیں۔ روزہ رکھنے کی تو کوئی دعا نہیں ہے، روزہ رکھنے کی نیت ہے صرف، اور نیت دل کے ارادے کا نام ہوتا ہے، زبان سے نہیں، وہ بھی انہوں نے بنائی ہوئی ہے، وبصومی غدن نویت من شہر رمضان، میں کل کے رمضان کے روزے کی نیت کرتا ہوں، آج کی تو نہیں کرتا، وہ ایک دن پہلے ہی کر، وہ لفظ بھی بنا رہے تھے کوئی صحیح بنا دے یار، پھر کہتے ہیں بزرگوں نے، بزرگوں نے چنگے لاندا ہے، بزرگوں کو آج کل کا بھی فرق نہیں سی پتا، ٹھیک ہے نا، تو ہونا چاہیے کہ میں آج کے روزے کی نیت کرتا ہوں، ہاں ایک دن پہلے، لیکن وہ ہے ہی غلط ہے، نیت تو دل کا ارادہ ہے۔ دیکھیں یہ تو حدیث ٹھیک ہے، بخاری میں بھی ہے، مسلم میں، بخاری کی پہلی حدیث ہے، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پہ، نیت تو ہر کام کی آپ نے کرنی ہے، لیکن وہ دل کا ارادہ ہے۔ آپ کبھی وضو کے لیے کرتے ہیں نیت؟ نہیں، نیت کرتا ہوں اس وضو کی خاص واسطے نماز عشاء کے، سامنے اس ٹوٹی کے، ہیں تو نہیں کرتے یہ نیت، ہم کیا نیت کرتے ہیں، صرف وضو سے پہلے دعا پڑھتے ہیں بسم اللہ یا بسم اللہ الرحمن الرحیم، دیٹس آل۔ باقی اور یہ ساری نیتیں بھی جو ہے نا، یہ دعائیں ہوتی ہیں، نیت کہیں بھی نہیں آتی ہے، نہ نماز کی کوئی نیت ہے، نہ کوئی روزے کی نیت ہے، اور حج کے لیے ہے وہ بھی نیت نہیں، اس کو دعا ہی کہنا چاہیے۔ تو باقی تو جتنی بھی صبح و شام کے اذکار ہیں وہ سب کی سب دعائیں ہیں، تو آپ یہ دعا مانگیں، ذہب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر انشاءاللہ، اگر عربی میں نہیں آتی کوئی مسئلہ نہیں، آپ اردو میں مانگ لیں کہ پیاس چلی گئی،
رگے تر ہو گئیں اور اللہ کے حضور ہمارا اجر پکا ہو گیا انشاءاللہ تعالی. اور اس کے علاوہ آپ مغفرت کی دعا کریں. ابن ماجہ میں عبداللہ بن عمر بن عاص کے بارے میں آتا ہے کہ وہ کہتے تھے کہ یہ چونکہ قبولیت کا وقت ہے تو وہ اپنے لیے مغفرت کی دعا کیا کرتے تھے. اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار, یہ دعا مانگے. اللہم اجرنا من النار, یہ مانگے. ٹھیک ہے, رب اجعلنی والی دعا مانگے. اور جتنی دعائیں آپ کو یاد ہیں افطار کے آخری, یعنی افطار سے جسٹ پانچ منٹ پہلے دعائیں مانگنا شروع کرتے ہیں اور وہ قبولیت کا وقت ہے, آپ دعا مانگتے تھے. باقی جو روزہ کھولنے کے بعد کی دعا ہے نا, بس وہی ثابت ہے, نہ روزہ رکھنے کی کوئی دعا ہے. ہاں سحری سے پہلے بسم اللہ پڑھ لیں اور افطار کے وقت بھی بسم اللہ پڑھ لیں, وہ تو ہے جنرل, اور کوئی دعا نہیں ہے, وہ جنرل دعا ہی ہے.